वेलकम बैक ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं लेट्स टॉक मेरे साथ लाइव अंजुम रिजवी के साथ। और ये प्रोग्राम लाइव आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। मौजू जो है अभी थोड़ी देर में स्क्रीन पे बल्कि आ गया है और नीचे वो टेलीफोन नंबर्स भी आ रहे हैं जिस पर कि अगर आप चाहें तो मुझसे गुफ्तगू कर सकते हैं, या अगर अपनी आवाज़ मुतल्लिक़ा हुकाम तक या ऐवान बाला तक या अरबाब हल वक्त तक पहुँचाना चाहते हैं तो मुझे फ़ोन कीजिए ताकि आपकी आवाज़ में मेरे इस फोरम के तवस्सुस से उन तमाम लोगों तक पहुंच जाए जिन तक आप अपनी आवाज़ पहुंचाना चाह रहे हैं। और गुफ्तगू हो रही है आज जो वफाकी बजट है 2011-2012 का, उसमें क्या आप कुछ रिलीफ देख रहे हैं या ये भी महज आदात की फिगर्स की जगलरी है, आदात की हेरा फेरी है? कहीं आपको इसमें कुछ अपने लिए खैर का अगर पहलू नज़र आ रहा है तो मुझे बताइए, और नहीं नज़र आ रहा तो उसकी भी वजह बताइए, या एक मजमूई तौर पे अपनी राय का इजहार जो है वो ज़रूर कीजिए। इस वजह से कि ये बजट बड़ा इम्पोर्टेंट चीज़ होती है, क्योंकि अब ये सारा साल जो है इस बजट की रोशनी में कुछ चीज़ें चलेंगी। हमें देखना ये है कि इस बजट की तफसीलात, खैर जो लोग इस प्रोग्राम को रिपीट देखेंगे आज रात को लेट नाइट या कल, तो उनको तो खैर डिटेल्स मिल जाएंगी, क्योंकि अखबारात में भी छपना शुरू हो जाएगा, डॉक्यूमेंट्स भी रिलीज़ हो जाएंगे। चूँकि अभी तक वो डॉक्यूमेंट्स रिलीज़ नहीं हुए, अभी हमने सिर्फ वज़ीर ख़ज़ाना डॉक्टर अब्दुल हफीज़ शेख की तकरीर ही सुनी है कौमी असम्बली में, या उससे पहले इक़्तिसादी राब्ता या सर्वे काउंसिल है उससे उसकी हमने वो देखी थी, तो उसकी रोशनी में ही हम बात कर रहे थे। टेलीफोन लाइन पे मेरे साथ मौजूद हैं नामवर सहाफ़ी, कॉलम नवीस और तज़किया निगार जनाब मुक़्तदा मंसूर साहब। मैं उनसे बात करता हूँ आज के बजट के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम मुक़्तदा साहब। वालेकुम सलाम जनाब अली, कैसे मिजाज हैं, खैरियत से हैं आप? दुआ है आपकी। मुक़्तदा साहब, ये बजट 2011-2012 थोड़ा बहुत इसकी झलकियाँ आपने शायद टेलीविज़न चैनल्स पर अगर देखी हो, मजमूई आपका तासुर क्या है? क्या आप समझते हैं इससे आवाम को कुछ रिलीफ मिलेगा या ये भी आदात की हेरा फेरी ही है? देखिए, ये जो कुछ मैंने देखा, जो कुछ मैंने सुना, वो मुझे आदात की ही हेरा फेरी लगी है। पहली बात तो ये कि ओवरड्राफ्ट पे पूरा मुल्क चल रहा है आपका जी, और इसमें टैक्स नेट को जो चेंज करने का या उसके एक्सपेंशन की कोई बात नहीं की गई है कि वो तमाम मराहत याफ्ता तबकात कि उनको टैक्स नेट में लाया जाए। देखिए, अभी इस वक्त जो सूरत हाल है और जो मामलात चल रहे हैं वो बहुत ही इंतहाई कहना चाहिए कि अफसोसनाक है कि वो एक सिर्फ तनख्वाहदार तबका या कारपोरेट सेक्टर ही टैक्स पे कर रहा है, सही, लेकिन एक बहुत बड़ी तादाद उस टैक्स नेट में नहीं है, उसका स्ट्रक्चरल जो सेटअप है वो चेंज नहीं हुआ है। दूसरी बात ये कि जिस अंदाज में बारोइंग हो रही है मुसलसल मुख्तलिफ इंटरनेशनल और नेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, वो भी आपके जो मईशत है उस पर नेगेटिव इम्पैक्ट डाल रही है। फिर इन्होंने जो मामलात को जिस अंदाज में किया है, देखिए हमारा मौक़िफ़ ये था शुरू से कि जो मुलाजमीन है उसमें गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट का नहीं हो, बल्कि हुकूमत एक बाकायदा प्लान बनाए और बनाने के बाद बेसिक सैलरीज के अंदर जो है वो तब्दीली लानी चाहिए। लेकिन आज भी उन्होंने सिर्फ रिलीफ दी है, कोई तब्दीली जो इस पे स्केल में चेंज नहीं है। और पे स्केल में लोगों के जो मुलाजमीन के हैं काफी अरसे से, कोई तकरीबन 7-8 साल से कोई तब्दीली नहीं आई है, तो उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नंबर 2 ये है कि जो इंडस्ट्रियल ग्रोथ है उसको आगे बढ़ाने और उसको इजाफा करने के लिए भी कोई हमें उसके अंदर एजेंडा या कोई हमें उसके अंदर मद में कोई चीज नजर नहीं आई है। बिजली जो बुनियादी चीज है सनअती तरक्की के लिए, उसमें भी हमें कोई ऐसी पेशरफ्त नजर नहीं आ रही है बजट के अंदर। तो ये एक रिवायती सा बजट है जिसमें आदाद व शुमार की हेरा फेरी की गई है और कोई मस्बत तब्दीली आती नजर नहीं आ रही है। उसके अलावा अंजुम साहब, मुझे एक और चीज भी अर्ज करनी है आपसे कि पाकिस्तान में गुज़िश्ता 10 सालों से एक नया कल्चर बन गया है कि बज़ाहिर ये एक रिवायत के तौर पर बजट अनाउंस किया जाता है, लेकिन साल में 3-4 बजट आ जाते हैं, मिनी बजट जिनको कहा जाता है। बिल्कुल सही, ज़िमनी बजट के नाम पर। और वो पहले ज़िमनी बजट तो 1 या 2 आया करते थे, अब तो हर 2 महीने के बाद एक बजट आ जाता है, हर महीने जो है बजट हो जाता है। तो इसका मतलब यह है कि साल में कोई 6-7 ज़िमनी बजट आ जाते हैं। बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। अच्छा, अब ये सारी सूरत हाल जो है ये मंतज कहाँ हो रही है मुक़्तदा साहब? मतलब हाँ, आप भी लिख रहे हैं, हम टीवी पर प्रोग्राम कर रहे हैं, आवाम से बात कर रहे हैं, सब हो रहा है, लेकिन
ایسا لگ رہا ہے کہ حکومت نے تو سب چیزوں کو اگنور کیا ہوا ہے. دیکھیے بنیادی ریزن ہی یہ ہے کہ جب تک آپ کا پورا ایک سسٹم کا گورننس کے اندر اسٹرکچرل چینجز نہیں آئیں گی، اس کی پوری ساختیت کو تبدیل نہیں کیا جائے گا، اور معیشت کی پریارٹیز یعنی ترجیحات کا تعین نہیں ہوگا، چیزیں بہتری کی طرف جاتی نظر نہیں آ رہی ہیں. یہ کہہ دینا کہ ہم یوں کر دیں گے، اس طرح کر دیں گے، دیکھیے آج کی دنیا ایک تبدیل شدہ دنیا ہے. آج کی دنیا جو ہے وہ جو اسٹریٹجک سے زیادہ جو اکنامک دنیا ہے. آج کی دنیا میں جو پریارٹیز سیٹ ہوتی ہیں وہ اکنامی کرتی ہے. آج کی دنیا میں اکنامی کو اگر صحیح طور پر سمجھا جائے تو بھی چیزیں آگے بڑھتی ہیں، اور اس کے لیے آپ کو پورا کا پورا اپنا گورننس کا اسٹرکچر تبدیل کرنا پڑتا ہے. آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں. اچھا یہ بتائیے کہ کیا وزیر خزانہ یا اس طرح کے ارباب الوقت پارلیمنٹ میں آ کے وہ حساب نہیں پیش کرتے جو بیرونی امداد کی صورت میں مثلاً سیلاب زدگان کے لیے ملا تھا؟ اس رقم کا کوئی آڈٹ ہوا ہوگا یا اس کا آڈٹ ہونا چاہیے، تو اس کو وہ کیوں نہیں پیش کرتے ہیں؟ دیکھیے ہمارے یہاں بہت بڑا المیہ ہے انجم صاحب کہ جو امداد کے نام پر چیزیں آتی ہیں، جو مختلف مد میں یعنی دفاعی مد میں یا آپ کا سوشل سیکٹر میں جو امدادی رقوم آتی ہیں ان کا کوئی حساب کتاب عوام کے سامنے پیش نہیں کیا جاتا. حد تو یہ ہے کہ وہ دینی مدارس جو بے تحاشا بیرونی امداد حاصل کر رہے ہیں وہ تک اپنا آڈٹ کرانے اور ان رقومات کو ظاہر کرنے سے گریز کرتے ہیں، بتانا نہیں چاہتے. تو جب آپ یہ دیکھیے کہ حکومت تو حکومت ہے، چھوٹے چھوٹے جو انٹرپرائزز ہیں، میں ان کو انٹرپرائزز ہی کہوں گا اب تو، کیونکہ مدارس جو ہے وہ اب انٹرپرائزز کی پوزیشن میں آ گئے، وہ اپنا آڈٹ نہیں کراتے، وہ آڈٹ کرانے سے گریزاں ہیں. تو پھر آپ بتائیے مجھے کہ یہ معاشرہ، یہ ماحول، یہ کس طرح سے اکنامک نہیں تو پارلیمنٹ کیا کر رہی ہے، اپوزیشن کیا کر رہی ہے؟ آج اپوزیشن نے خصوصاً پی ایم این نے اپنا ایک شو کیا، اپوزیشن مستقل نعرے بازی کرتے رہے، چوڑیاں پھینکتے رہے، یہ سب کرتے رہے. تو کیا نواز شریف اب یہ پیغام دے رہے ہیں کہ انہوں نے فرینڈلی اپوزیشن سے واقعی میں اپوزیشن کا کردار ادا کرنا شروع کیا ہے؟ دیکھیے مجھے ایک چیز آپ سے عرض کرنی ہے، اور میں آپ کے پروگراموں میں کئی بار اس بات کا اظہار کر چکا ہوں کہ پاکستان میں آپ کو سیاسی جو اسٹرکچر ہے، سیاسی کلچر ہے، تبدیل کرنا ہوگا. پاکستان کو اگر آپ دیکھیے، پاکستان کے بازو میں، پاکستان کے پہلو میں دو بڑی معیشتیں پروان چڑھ رہی ہیں، چین اور ہندوستان. آپ کو ان کے ساتھ قدم با قدم آگے بڑھنے کے لیے اپنی معیشت کو ایک صحیح خطوط پر لانے کے لیے بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہے. پورے پرانے ڈھانچوں کو آپ کو ریویو کرنا پڑے گا، اپنے تمام جو پالیسیز ہیں ان کو ریویو کرنا پڑے گا. آپ کو تعجب ہوگا انجم صاحب کہ شری لنکا جس نے تامل باغیوں کے خلاف فتح حاصل کی ہے، بہت تیزی کے ساتھ اس کے انڈیکیٹرز جو ہے وہ تبدیل ہو رہے ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ آئندہ 10 سالوں میں وہ بھی جنوبی ایشیا کے اندر ایک مستحکم معیشت کے طور پر سامنے آئے گا. تو پاکستان کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان اپنا پورا کا پورا اسٹرکچر، اکنامک اسٹرکچر سب سے پہلے، اس کے بعد گورننس کے جتنے بھی اسٹرکچر ہیں، کیونکہ اکنامی گورننس کے اوپر اور گورننس اکنامی پر اب اثر انداز ہوتی ہے. یہ جدید دنیا کا فارمولہ ہے، کلیہ ہے. بہت شکریہ مقتدیٰ منصور صاحب ہم سے ٹیلی فون لائن پہ بات کرنے کا. بہت شکریہ آپ کا. خواتین و حضرات، مقتدیٰ منصور نامور کالم نویس بھی ہیں، صحافی ہیں، دانشور ہیں، تجزیہ نگار ہیں. ان سے بات ہو رہی تھی، گفتگو ہو رہی تھی، بجٹ کے حوالے سے بات شروع ہوئی تھی. انہوں نے بھی یہی کہا ہے. اب جیسے کہ بات آئی تھی کہ وہ جو پاکستان کو اتنی بیرونی امداد ملتی ہے، پچھلی مرتبہ امریکی سیکرٹری اسٹیٹ ابھی جب پچھلے دنوں آئی تھیں ہیلری کلنٹن، انہوں نے یہ کہا تھا کہ اپنے پریس بریفنگ میں کہ پاکستان کو سب سے زیادہ امداد امریکہ نے دی ہے. خصوصاً پچھلے سال کے اس سیلاب کے حوالے سے وہ بات کر رہی تھیں. انہوں نے کہا کہ چین نے یا سعودی عرب نے یا متحدہ عرب امارات نے یا پاکستان کے دوسرے دوست ممالک نے اتنی مدد نہیں دی جتنی کہ اکیلے امریکہ نے دی ہے. لیکن وہ امداد کہاں گئی ہے، اس کا کیا حساب کتاب ہے، اس کا کیا آڈٹ ہے؟ آخر ہمارے وزیر خزانہ جو ہیں وہ کیوں نہیں پارلیمنٹ میں اس کا بھی اعلان کرتے؟ دوسرے یہ ہم یہ سمجھنا چاہیں گے کہ فرینڈز آف پاکستان کے نام سے جو ایک اعلان ہوا تھا پچھلے سال یا پچھلے سے پچھلے سال $5.28 بلین کا، جو کہ ہمارے ہی
نمائندوں نے یا ہمارے ہی لوگوں نے یا ہمارے ہی وزراء نے اعلان کیا تھا، ان کی طرف سے کوئی بھی نہیں آیا تھا، وہ کیا اب بھی بجٹ میں شامل کر کے اور ممکنہ اخراجات کو رکھا گیا ہے؟ یہ سارے وہ سوالات ہیں جو کہ اب جب چھپی ہوئی صورت میں اس بجٹ کی ڈیٹیلز آئیں گی، لیکن جیسے کہ ابھی مقتدیٰ منصور نے کہا تھا کہ ہمیں تو ڈر یہ لگ رہا ہے کہ وہ جو ضمنی بجٹ سے منی بجٹس آتے ہیں سال میں 3-4 اور جو ایک مہنگائی کا طوفان لے کے آتے ہیں، آخر اس سے جو ہے اس کی طرف بھی جو توجہ دینی چاہیے حکومت کو یا ہمارے عوامی نمائندوں کو۔ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے، بہت شکریہ میرے ساتھ رہنے کا، آپ کی ٹیلی فون کالز کا بھی شکریہ۔ بات یہ تھی کہ یہ ایک پہلا ری ایکشن تھا، بجٹ چونکہ ابھی ختم ہوا تھا تو میں نے سوچا کہ آپ لوگوں سے پہلا ری ایکشن لے لیا جائے کہ آپ کو واقعی اس میں اپنے لیے کوئی ریلیف کا سامان مل رہا ہے یا پھر آپ کو یہ بھی عادات کی یا جسے کہتے ہیں فگرز کی جگلری یا ہیرا پھیری نظر آ رہی ہے۔ اللہ کرے سے ہم سب کا یہ قیاس غلط ہو کہ یہ عادات کی ہیرا پھیری ہے، اور اللہ کرے سے اس میں ہمارے لیے کچھ ریلیف کا سامان بھی آ جائے اور ہمارے لیے کچھ بجلی بھی آسان ہو جائے، زندگی آسان ہو جائے، آٹا آسان ہو جائے، گیس آسان ہو جائے اور پینے کا صاف پانی بھی آسان ہو جائے۔ انشاءاللہ اب میری آپ سے ملاقات ہوگی منگل کو شام کو 7 بجے لائیو، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ ہر ایک الامر کو صدا دو کہ اپنی فرد عمل سنبھالے، اٹھے گا جب جم میں سرفروشاں، پڑیں گے دار و رسن کے ڈالے، کوئی نہ ہوگا جو بچا لے، جزا سزا سب یہیں پہ ہوگی، یہیں عذاب و ثواب ہوگا، یہیں سے اٹھے گا شور محشر، یہیں پہ روز حساب ہوگا۔